منظر سہانا ہے. کیا کہنے ہیں بروز؟ آپ خاموش بیٹھ جائیں گے بہت افسوس ہوگا. شیر سماعت کیجیے گا محقق صاحب. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. سننا تو دم پیدا کرے. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. ارے نواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عرص حضور مجاہد ملت, حضور حبیب ملت. حشر جنت جانے کا بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. نواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا ہے. نواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا وہ شیر کیا استعمال کیجیے. ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ. ارے محبت کے ساتھ ہاتھوں کو فضا میں لے رہا ہے اور کہہ دیں یا رسول اللہ منظر سہانا ہے. نکلتا ہے نکلتا ہے جہاں ارشد کے جیسا قائد ملت. نکلتا ہے جہاں ارشد کے جیسا قائد ملت. ارے اڑیسا کے مجاہد کا یہی وہ کارخانہ ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, دارالعلوم مجاہد ملت, حضور مجاہد ملت, حضور حبیب ملت. مجاہد کا یہی وہ کارخانہ ہے. اور ایک شیر سماعت کر لیجیے. ایک بار کہہ دیجیے سبحان اللہ. اڑیسہ کے مجاہد کا یہی وہ کارخانہ ہے. جدا سے کرو مت ہتھ کڑی آواز دیتی ہے. جدا ان سے ہتھ کڑی آواز دیتی ہے. جہاں جائے
ये हजरत मुझको इनके साथ जा कारखाना है पर अली जा नहीं पाए पर अली जा पर अली जा नहीं पाए तो आजा नगरी में